ایک منقبت میرے بڑے پرانے سنگی ناچ ماشاء اللہ حافظ سلیم صاحب کلر کار تو ان کی فرمائش ہے، میں وہ پیش کرتا ہوں۔ اس زمین میں، اس بحر میں، اس ردیف قافیے میں پاکستان ہندوستان کے بڑے شاعروں نے تباہ آزمائی بھی کی ہے اور زور آزمائی بھی کی ہے۔ تو چند اشعار اس خطے میں، ماشاء اللہ عوان بھی بڑے رہتے ہیں، غازی عباس کی اولاد ہے، تو میں کیا خیال ہے تھوڑا سا ذکر کروں غازی عباس کا۔ یہ غازی عباس کسی خاص مکتبہ فکر کے علمدار نہیں ہیں، یہ ہمارے علمدار ہیں۔ تو خوش ہو کے سنیں ذرا حضرت عباس علمدار کا ذکر، ذرا ردیف ہے اس کی پانی، تو ذرا توجہ سے سنیں گے تو میں آپ کو سنا سکوں گا۔ دیکھتا دیکھتا رہ گیا عباس کا چہرہ، عباس کو نہر فرات سے پانی نہ ملا، آج اس عباس کے یہ جو لوگ گئے ہیں انہوں نے دیکھا ہے کہ کس طرح طواف کرتا ہے پانی حضرت عباس کے روضے کا۔ شعر پیش کر رہا ہوں، روضہ عباس کا ہے چشمہ ٹلے، سبحان اللہ، اس میں یار روضہ عباس کا تو ہرا تارا
کربلا میں تجھے پیاسوں نے ہرایا پانی کربلا میں تجھے پیاسوں نے ہرا پانی کربلا دیکھ لے جو سوئے نہر فرات تو لب معصوم پہ خود دوڑ کے آتا پانی لب معصوم پہ دو تین شعر اس منقبت کے اور سنیں آج میں نے سنانی آپ کو منقبت دی ہے ظاہر ہے شہزادہ بتول کانفرنس ہے تو اور کیا ذکر کر سکتے ہیں ہم اس میں شعر سنیے گا پانی کو حضرت شبیر کو جڑے لوگ ہیں نا پانی منگنے رہے یہ امتحان تھا آل رسول کا وگرنا وہ تو کوثر کے مالک تھے پانی کو شبیر کو درکار نہ تھا ورنہ خود شمر کے خنجر سے ابلتا پانی ورنہ خود شمر کے خنجر سے ابلتا نہ خود شمر کے ایک شعر اور اس کا سنیے گا اپنی بیٹی کو اپنی بیٹی کو جو شبیر اجازت بادر آ لو پھر کیا ہو یار آسمانوں سے نہر فرات چو نہیں آسمانوں سے منگا لیتی سکینہ پانی آسمانوں سے منگا لیتی سکینہ دیکھتا رہ گیا یہ پوری منقبت ایک طرف پوری منقبت ایک طرف اور حضرت چراغ گولڑا کا اسی زمین اسی بیر اسی ردیف میں ایک شعر ایک طرف بڑا بڑا خوبصورت شعر ہے منقبت کی دنیا میں میں نے ایسا مضمون نہیں دیکھا جو پیر نصیر الدین شاہ نے باندھا ہے ذرا کون ایک دفعہ مل کے سبحان اللہ شعر سنیے گا اس خجالت سے اس شرمندگی نال میں جاری رکھ سکتا لیکن میں ڈسٹرب ہو رہا ہوں ایک بجے تک مجھے حکم ہے میں ایک بجے سے دو منٹ پہلے چھوڑ دوں گا اس خجالت سے سارے طرح ایک دفعہ آ چکے وہ سبحان اللہ توجہ رکھیں اس خجالت سے کہ شبیر کو پانی نہ ملا ساری دنیا میں لیے پھرتا ہے دریا پانی ساری دنیا میں لیے پھرتا ہے دریا ساری دنیا میں آخری ایک منقبت اور میں ایک بجے سے ترائے منٹ پہلے ختم کر دوں گا ہے جی یہ منقبت ہے اس کا ردیف ہے پنج تن پنج تن
ਹਾਂਜੀ ਬੇਦਮ ਜਹੀ ਤੋਂ ਪਾਂਚ ਹੈ ਮਕਸੂਦੇ ਕਾਇਨਾਤ, ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਮੰਨੇ ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਨਾ ਮੰਨੇ, ਇਨਕੇ ਮਾਨਨੇ ਸੇ ਨਾ ਮਾਨਨੇ ਸੇ ਪੰਜ ਦਿਨ ਪਾ ਕੀ ਸ਼ਾਨ ਮੇ ਕਿਆ ਕਮੀ ਆਤੀ ਹੈ, ਯੇ ਚਵਲੇ ਮਾਰਤੇ ਰਹੇ ਪੰਜ ਤਨ ਪੰਜ ਦਾ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗੇ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ, ਉਨਕੀ ਸ਼ਾਨ ਬੁਲੰਦੀ ਰਹੇਗੀ ਹਮੇਸ਼ਾ। ਦੋ ਤਿੰਨ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਸੁਣਾਤਾ ਹੂੰ ਔਰ ਅਬ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਪੰਜ ਤਨ ਪਾਕ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਯੇ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਲੋਕੋਂ ਕਾ ਕਾਮ ਹੈ, ਸਾਥ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਜਾਏ।